दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान की ग्वादर बंदरगाह, भारत की चाबहार बंदरगाह की अहमियत के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि अमेरिका जो इस वक्त ईरान पर पाबंदियां आयद कर रहा है, लेकिन वो चाबहार की तामीर पर भारत के साथ तामन क्यों कर रहा है। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम ग्वादर की खलीज फारस में तिजारत के हवाले से अहमियत पर बात करेंगे। तो दोस्तों जानने के लिए आखिर तक इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि साबिक अमेरिकी सदर ओबामा के दौर में अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाला एटमी माहिदा मौजूदा अमेरिकी सदर ने ख़त्म करते हुए ईरान पर नए सिरे से इक़्तिसादी और तिजारती पाबंदियां आयद कर दी थी। लेकिन इस हवाले से वो ये एहतियात करना नहीं भूले कि खित्ते में अमेरिका के स्ट्रेटजिक इत्तेहादी भारत की ईरान में भारी सरमायाकारी मुतासर ना हो और अमेरिकी मफादात भी महफूज रहें। दरअसल अमेरिका नेटो सप्लाई के लिए मुतबादल रूट की तलाश में है और इस सिलसिले में इनकी नज़रें ईरानी बंदरगाह चाबहार पर मरकूज़ हैं, जिसका इंतज़ामी कंट्रोल इस वक्त भारत के पास है। यही वजह है कि ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अमरीकी हुकूमत चाबहार बंदरगाह को नई पाबंदियों से मुस्तस्ना करार देने की मनसूबाबंदी कर रही है। इस मंसूबे पर अमल दरामद के लिए अमेरिका भारत को ईरान से तेल खरीदने की खसूसी इजाज़त भी दे रहा है। भारत नेटो सप्लाई के लिए चाबहार से रेलवे ट्रैक बिछाएगा ताकि अमेरिका को इस हवाले से पाकिस्तान पर इन्हिसार ना करना पड़े। अमेरिका भारत और पाकिस्तान के बाज़ नाम नहाद हमसाया और दोस्त ममालिक दरअसल पाकिस्तानी बंदरगाह ग्वादर और सी पैक के रास्ते में रुकावटें हायल करने की मनसूबाबंदी कर रहे हैं, जिसको अमेरिका समेत पाकिस्तान के हमसाया ममालिक की हमायत हासिल है, जिसके तहत सी पैक रूट ग्वादर की स्ट्रेटजिक अहमियत की हामिल बंदरगाह और यहाँ से तिजारती बहरी जहाज़ों की आमदोरफ़त के साथ साथ पाकिस्तानी और चीनी बहरिया पर नज़र रखने के लिए बहीरा अरब में 2 नई बंदरगाहें तामीर करके इनका इंतज़ामी कंट्रोल भारत को देना है। कुछ अर्सा कबल भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ओमान का दौरा किया था, जिसके दौरान दोनों ममालिक के दरमियान एक माहिदे पर दस्तखत किए गए, जिसके तहत ओमान की बंदरगाह दिकम पर भारतीय बहरिया के जहाज़ों को तेल भरवाने या लंगर अंदाज होने की इजाज़त होगी। इस माहिदे की ख़ास बात यह है कि अमरीकी ईमा पर ओमानी हुकूमत ने भारत को ये सहूलत मुफ्त फराहम करने की हामी भरी थी। इस MOU पर साइन होने के बाद इस पर अमल दरामद का आगाज़ हो चुका है और मुबीना तौर पर भारतीय बहरिया चाबहार बंदरगाह की तरह ओमान की दिकम बंदरगाह को अस्करी मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकेगी। ईरान और भारत के दरमियान मई सन 2016 में होने वाला चाबहार पोर्ट की तामीर नौ का माहिदा और $3 अरब से ज़ायद की भारतीय सरमायाकारी इस बात का वाज़ेह सबूत है कि भारत चाबहार बंदरगाह को पाकिस्तान और चीन के लिए स्ट्रेटजिक हामिल की ग्वादर की बंदरगाह के मुकाबले में खड़ा करना चाहता है। इस बात का खदशा मौजूद है कि ग्वादर बंदरगाह के मुकाबले में भारतीय सरमाए और तकनीकी मुआवनत से तामीर होने वाली ईरानी बंदरगाह चाबहार न सिर्फ पाकिस्तान और चीन के भारत के साथ ताल्लुकात में मज़ीद ख़राबी का बायस बनेगी, बल्कि इसकी वजह से सऊदी अरब और ईरान के दरमियान कशीदगी बढ़ने का खदशा है। भारत ईरान में सरमायाकारी महज अपनी तिजारत को फ़रोग़ देने के लिए नहीं कर रहा, बल्कि इसने ईरानी सरजमीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपनी खुफिया कार्रवाइयों के लिए बतौर प्लेटफार्म इस्तेमाल करना शुरू कर रखा है। और इसका सबूत पाकिस्तान में दाखिल होने वाले भारतीय जासूस कुलभूषण जाधव की पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों के हाथों गिरफ्तारी है, जिसने दौरान तफ्तीश एतराफ़ किया था कि इसने ईरान के साहिली शहर चाबहार में अपना नेटवर्क कायम कर रखा था। इस वक्त आलमी सतह पर भारत के लिए सबसे ज़्यादा परेशानी का सबब चीन है। भारत अपनी इस परेशानी का सद्देबाब ईरान में चाबहार बंदरगाह का इंतज़ामी कंट्रोल संभाल कर करने की कोशिशों में मसरूफ़ है और ईरान ने भी इसे अपनी बंदरगाह को अस्करी मकासद के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त दे रखी है। चीन फ़िलहाल खामोशी के साथ ये सारे मामला देख रहा है, लेकिन इसके लिए ज़्यादा देर खामोश रहना मुमकिन नहीं होगा
اور وہ گوادر بندرگاہ کی اسٹریٹجک اہمیت برقرار رکھنے کے لیے چابہار کے حوالے سے کوئی نہ کوئی قابل عمل منصوبہ بندی ضرور کر رہا ہوگا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ایران میں بھارتی سرمایہ کاری کی آڑ میں دراصل امریکہ چین کے خلاف چیلنج چل رہا ہے۔ بھارتی سرمایہ سے تعمیر ہونے والی ایرانی بندرگاہ چابہار کو پاکستان اور بھارت کی باہمی مخاصمت کی روشنی میں دیکھنا درست نہیں ہوگا، بلکہ اس صورتحال کو سمجھنے کے لیے ہمیں اپنی سوچ کو وسیع کرنا ہوگا۔ اس خطے میں امریکہ اور چین کے اسٹریٹجک اختلافات کو مد نظر رکھنا ناگزیر ہے۔ ون بیلٹ ون روڈ کے منصوبے کے تحت چین کی پاکستان میں بھاری سرمایہ کاری کی وجہ سے جنوبی ایشیا میں مختلف طاقتوں کے مابین اسٹریٹجک تصادم کے خطرات پیدا ہو رہے ہیں۔ اس بات کی تصدیق اس خطے میں نئے اسٹریٹجک اتحادوں کے قیام سے بخوبی ہوتی ہے، جس میں چین اور پاکستان ایک طرف ہیں، جبکہ دوسری طرف امریکہ اور بھارت ایک دوسرے کے خاصے قریب آ رہے ہیں۔ خطے میں چین اور پاکستان کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کے حوالے سے امریکہ اور بھارت کے مفادات مشترکہ ہیں، اور یہ چیز دونوں ممالک کو غیر رسمی طور پر ایک دوسرے کا اسٹریٹجک پارٹنر بنانے کے لیے کافی ہے۔ بھارت کی مجبوری یہ ہے کہ وہ ایک طرف تو امریکہ کے قریب ہونا چاہتا ہے، لیکن وہ روس اور ایران کو بھی ہاتھ سے جانے دینے پر راضی نہیں ہے، اور ان ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات اور امریکہ کی طرف قدم بڑھانے کے درمیان توازن برقرار رکھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس طرح وہ ایران کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھانے کے ساتھ ساتھ خلیجی ممالک کے ساتھ بھی اپنے تعلقات خراب کرنے کا رسک نہیں لے سکتا، کیونکہ خلیجی ممالک میں بھارتیوں کی ایک بہت بڑی تعداد آباد ہے، جن کی طرف سے ہر برس بھارت کو بھاری ترسیلات زر موصول ہوتی ہیں، جو اس کے زر مبادلہ میں اضافے کا سبب بنتے ہیں۔ امریکہ خود کو باقی دنیا کی طرح اس خطے کا اہم اور بڑا کھلاڑی سمجھتا ہے، اور بھارت کے ساتھ اپنی غیر اعلانیہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ برقرار رکھنے کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ساتھ مکمل لا تعلقی کی بجائے ورکیبل تعلقات ضرور برقرار رکھنے کا خواہشمند ہے، اور پاکستان کا مکمل طور پر چین کے زیر اثر چلا جانا گوارا نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے اسٹریٹجک مفادات اس کی اجازت نہیں دیتے۔ اپریل سن 2017 میں پاکستان نے گوادر کی بندرگاہ کا انتظامی کنٹرول چین کے حوالے کیا تھا۔ یہ بات ایک حقیقت ہے کہ گوادر کی بندرگاہ چین کے لیے معاشی طور پر اہم ہے تو اسٹریٹجک حوالے سے اہم ترین ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گوادر کی بندرگاہ کو ضرورت پڑنے پر پاکستان اور چین عسکری مقاصد کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کی تعمیر میں اس بات کی خاص طور پر گنجائش رکھی گئی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ نومبر سن 2016 میں بحیرہ عرب میں پاکستان اور چین کی مشترکہ بحری مشقیں ہوئی تھیں، اور یہ صورتحال امریکہ اور بھارت کے لیے بہت زیادہ پریشان کن رہی، کیونکہ بحیرہ عرب دنیا میں تجارتی جہاز رانی کی اہم ترین گزرگاہوں میں سے ایک ہے۔ اس کے شمال مغرب میں خلیج فارس ہے، جس کے ارد گرد موجود ممالک دنیا میں تیل کی کل پیداوار کا 30% حصہ پیدا کرتے ہیں، اور اس پیداوار کا تقریباً 85% جنوبی ایشیا، جنوب مشرقی ایشیا اور مشرق بعید کے مختلف ممالک کو برآمد کیا جاتا ہے۔ یہ سارا تیل خلیج فارس سے آبنائے ہرمز کے ذریعے بحیرہ عرب سے گزرتا ہے۔ بحیرہ عرب یورپ اور ایشیا کے مابین ہونے والی زیادہ تر بحری تجارت کی سب سے بڑی گزرگاہ کی حیثیت رکھتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بحیرہ عرب مختلف عالمی اور علاقائی قوتوں کے لیے نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ بحیرہ عرب کی اہمیت کے پیش نظر امریکہ نے سن 1995 سے اپنا 5واں بحری بیڑا یہاں تعینات کر رکھا ہے، جس کو بحرین میں قائم کمانڈ سینٹر سے کنٹرول کیا جاتا ہے۔ کسی بھی نوعیت کی جارحیت کے لیے تیار اس بحری بیڑے میں ہر وقت کم از کم 2 طیارہ بردار جہازوں کی موجودگی کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ چین کے لیے خطے میں امریکی بحریہ کی اتنی بھاری موجودگی ایک نہایت پریشان کن امر ہے، کیونکہ بحیرہ عرب میں ہونے والی دوسری بحری تجارت کے ساتھ ساتھ چین کی تیل کی 70% درآمدات خلیج فارس اور بحیرہ عرب سے گزرتی ہیں۔ اس صورتحال میں پاکستانی پالیسی سازوں اور اس کے سب سے بڑے اسٹریٹجک پارٹنر چین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس خطے میں اپنے مفادات کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ٹھوس منصوبہ بندی کریں۔
دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔